زین مین دیا تو یری فیا خونو تو ساسین خوجو سو یو تو فیا ایو کوچا با شو اچھا یو یری فیا خونو اشین تو سو خو اشین خوجو سو والا شیگان نا نامو یا نا یاو دے شیگان نا مے یہ نا یا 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 یہ دیگا چاشا کنو ہا یہ نیما لا یا یہ مچھا با بیا چا بنا شاخ سرا چا با یا لنگا گوزن سو ماسو یا یا با نے انجے جے ان یو نا یاو نے نا اتیا نا خپل نه هو سی تی ماخن مزه نه نا او یو غا تام وه تی خپل ما پاین سوم یا یا او یو دو نام گوه خپلو اس کنه لا گوه دی یا شو جان ما چه بیا شخص نام نه دو چرا چا مثلا مثلا یو ده نو نازر حلبت ایو یان یری نا کو نام داف شل یو وی نا بو بیا لف شوی یا تا وای چا رو بو سی تاون چی نه کسل نه جا مو علی تاوان ل جی جی ای تاوان نا کو ای یری پن سیلا ایا یہ ملسلی پنیو چاہے یہاں تو بھی ہے چگلا تین نظر بھی نہیں پولیس چگلا ایو یا یا تو ہاں جو وزن میرا شاید دوزن تو پر وزن جو تھی انا نے جی انا نے نام شخص میں خپلو نا ہاں جا ہوئے تھے با اچھا چلو جو والے اجازت ہے ہاں جمعہ لگو جو یا ہے ہمارا دعا ہے کہ نیو ڈاکٹر سان کے آتا ہے خدا سے جو ہے عوام نے پیغام پوچھی میں نہیں آئی عوام لیا خدا عوام نے میں جو سی تارکی مین چی سر مشو چی یا خدا شو دو سستا بھی جے یا والا بھی جو ہے تو دیا بولا تو نہ میں جو دے یا تیرے میرے وہ سر ہے الا تمہاری ہے ان کی اولاد کو ان کی اٹھاؤں یہ سکول نالا چاہ کو سمجھ دو ان کی اولاد کو نہ میرے یا تو بابا ہر تنے میرے وہ سر ہے یہ یوں ہے علی اجازت بنا اللہ خیر یہ جو